बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशी एक ऐसा मौजू है जिस पर मुख्तलिफ फ़लसफ़ियों ने, उलमाए दीन ने और मुफ़क्किरीन और मुफ़स्सिरीन ने अपनी राय का इज़हार किया है। खुशी किस तरह हासिल हो सकती है, इसके क्या तरीके हैं, इस पर आज हम बात करेंगे और यही हमारा आज का मौजू है। खुशी क्या है, इसको समझने के लिए हमें यह समझना ज़रूरी है कि खुशी के मानी क्या है। मुख्तलिफ मुफक्किरीन ने खुशी के मुख्तलिफ मानी बताए हैं और मुख्तलिफ लम्हात पर खुशी का जो इजहार होता है वो मुख्तलिफ लोगों के अंदर मुख्तलिफ होता है। मसलन इस्लामी नुक्ते नज़र से खुशी अल्लाह ताला की रज़ा का नाम है। जब अल्लाह ताला इंसान से राज़ी हो जाता है, जब इंसान अपना ताल्लुक अल्लाह ताला की ज़ात से जोड़ लेता है, तो फिर इंसान को दायमी खुशी नसीब हो जाती है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि अगर आप मेरे अहकामात पर अमल करोगे, मेरी बात को मानोगे, तो फिर दुनिया और आखिरत में कामयाबी आप हासिल कर लोगे। इसी तरह सूरतुल बकरा की आयत 112 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि बेशक जो भी अपने आप को अल्लाह के सपुर्द कर दे और नेक अमल करे, इसके लिए इसका अजर उसके रब के पास है और इनके लिए ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। यानी इसका मतलब ये हुआ कि जब हम अल्लाह ताला की रजा की खातिर अपने आप को कुर्बान कर देते हैं, अपने आप को हर एक लम्हा अल्लाह की रजा की खातिर आप पेश कर देते हैं, तो फिर अल्लाह ताला ने हमारे साथ ये वादा कर दिया है कि आप परेशान नहीं होंगे, आपको गम नहीं पहुंचेगा, आप गमगीन नहीं होंगे। तो सबसे पहला नजरिया जो इस्लामी नुक्ता नजर से खुशी का है वो अल्लाह ताला की रजा है। फलसफियाना नुक्ता नजर से खुशी का मतलब उससे मुख्तलिफ है। यूनानी फलसफर अरस्तु के बकौल खुशी इंसान की अक्ल और अखलाकी किरदार के नतीजे में उसे हासिल होती है। सुकरात ने कहा कि खुद को पहचानो, अपने आप को पहचानने की कोशिश करो। जब इंसान अपने आप को पहचान लेता है तो उसे जिंदगी गुजारने के उसूल आ जाते हैं, उसे जिंदगी गुजारने का तरीका आ जाता है। और जब इंसान को जिंदगी गुजारने का तरीका आ जाता है तो इंसान जो है वो खुशी को पा लेता है, क्योंकि सुकरात के बकौल खुशी इंसान की अंदरूनी हालत का नाम है। उसके बैरूनी हालात उसको कभी खुश नहीं करने देते, उसको कभी खुश नहीं रहने देते। लिहाजा सुकरात के बकौल अगर इंसान अंदरूनी तौर पर खुशी हासिल कर लेता है और ये अंदरूनी तौर पर खुशी उसके किरदार की वजह से उसको मिलती है और उसकी अकल को अच्छे तरीके से बेहतर अंदाज में पॉजिटिव लाइन पर इस्तेमाल करने के बाद उसको खुशी मिल जाती है। क्योंकि अगर अकल को हम गलत इस्तेमाल करेंगे तो फिर उससे हमें खुशी नसीब नहीं होगी। बुद्ध मत का एक खुशी के बारे में नजरिया है। बुद्ध मत के बकौल गौतम बुद्ध कहते हैं कि खुशी दरअसल अपने आप को दुनिया के मामलात से अलग थलग कर देने का नाम है, कि दुनिया से आप अपने ताल्लुक को खत्म कर दो और दुनिया की जो हसरतें हैं उनको मिटा दो। दुनिया के अंदर आपके जो भी ख्वाहिशात हैं उनको कम कर दो। ये इंसानी ख्वाहिशात इंसान को कभी खुश नहीं होने देती हैं। बुद्ध मत गौतम बुद्ध कहते हैं कि दुनिया की ख्वाहिशात को खत्म करके आप जो है इस दुनिया के अंदर खुशी हासिल कर लेते हो। खुशी के नफ्सियाती पहलू को अगर हम देखें तो जदीद माहिरीन नफ्सियात ने खुशी के ताल्लुक को इंसान की ज़हनी और जिस्मानी सेहत के साथ जोड़ा है। इन माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक अगर आपकी ज़हनी सतह बेहतर है, आप पॉजिटिव सोचते हो, आप अच्छा सोचते हो, आपके अंदर मुस्बित सोच पैदा होती है, आप जिस्मानी तौर पर सेहतमंद हो, तो आप एक खुशगवार इंसान हो, आप एक खुश रहने वाले इंसान हो। अगर आपके अंदर एक आपकी जो ज़हनी कैफियत है वो बेहतर नहीं है,
آپ منفی خیالات کو سوچتے ہو اور آپ کی جسمانی صحت ٹھیک نہیں ہے تو آپ کبھی خوش نہیں رہ سکتے ہو۔ مثبت نفسیات کے بانی مارٹن سلیگمین نے 5 عناصر پر مشتمل ایک خوش رہنے کا نظریہ پیش کیا ہے، ایک خوش رہنے کا ماڈل پیش کیا ہے، جسے پیرما کا نام دیا گیا ہے۔ پیرما سے مراد یہ ہے، اس کا جو فرسٹ پی ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ پوزیٹیو ایموشنز رکھو اپنے اندر، آپ کے جذبات مثبت ہوں، آپ کے خیالات مثبت ہوں، آپ کی ایموشنز مثبت ہوں، تو آپ خوشی حاصل کرنے کے قابل بن جاتے ہو۔ ای سے مراد انگیجمنٹ، کہ آپ اپنے پاس مصروفیت رکھو، آپ مصروف ہو کام کے اندر، آپ فارغ نہیں بیٹھو، کیونکہ جب آپ فارغ بیٹھو گے تو آپ کے ذہن میں منفی خیالات آئیں گے، آپ کی سوچ کے اندر منفی خیالات آئیں گے، اور جب آپ منفی خیالات کو سوچو گے تو آپ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکو گے۔ اور اس کے ساتھ آر سے مراد ریلیشن شپ ہے، جب آپ کے ریلیشن شپ لوگوں کے ساتھ بہتر ہوتے ہیں، جب آپ بہتر تعلقات رکھنے والے انسان ہوتے ہو، جب آپ دوسروں کے ساتھ اپنا ایک بیسٹ ریلیشن شپ ڈیولپ کر لیتے ہو، تو پھر آپ اپنی زندگی کے اندر خوشی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہو۔ اور اس سے اگلا ایم سے مراد میننگ ہے، آپ کی زندگی کا کیا مقصد ہے، آپ کی زندگی کا کیا مطلب ہے، آپ اپنی زندگی کے جو آبجیکٹیوز ہیں وہ کیا ہیں، کیا آپ کو اپنے بارے میں پہچان ہے، کیا آپ اپنے بارے میں جانتے ہیں کہ آپ کا اس دنیا میں آنے کا کیا مقصد ہے۔ اور اے سے مراد اچیومنٹس ہیں، آپ کی جو کامیابیاں ہیں وہ آپ کے لیے خوشی کا سبب بنتی ہیں۔ تو یہ 5 عناصر پر مشتمل ڈاکٹر سلیگمین نے یہ نظریہ پیش کیا کہ اگر آپ ان چیزوں کو ذہن میں رکھ لیتے ہو تو آپ زندگی کے اندر خوشی حاصل کر لیتے ہو، لیکن اگر ان میں سے کوئی ایک چیز بھی آپ کے پاس کم ہو جاتی ہے یا ایک سے زیادہ چیزیں کم ہو جاتی ہیں تو پھر خوشی کو حاصل کرنا آپ کے لیے محال ہو جاتا ہے، مشکل ہو جاتا ہے۔ اور ایک 5واں جو پہلو ہے خوشی حاصل کرنا کا، وہ سوشیالوجی ہے، سوشیالوجی کا نظریہ ہے، سوشل لائف ہے آپ کی، سماجی زندگی ہے آپ کی، سماجی علوم کا پتہ ہونا کہ آپ خوشی دوسروں کو خوشی دے کر حاصل کر سکتے ہو، آپ کا تعلق دوسرے لوگوں کے ساتھ، کمیونٹی کے ساتھ، آپ کتنے وابستہ ہو اپنے آپ کو، کتنے وابستہ اپنے آپ کو رکھتے ہو، آپ کی جو سماجی لائف ہے وہ کتنی بہترین ہے، کیا آپ لوگوں کے ساتھ جو روابط رکھتے ہو وہ مثبت روابط رکھتے ہو، کیا آپ لوگوں کے ساتھ اچھی سوچ پر اچھی بحث کرتے ہو، اچھی باتیں کرتے ہو، لوگوں کی ضرورت کے وقت ان کے کام آتے ہو۔ اگر آپ ضرورت کے وقت لوگوں کے کام آتے ہیں، اگر آپ لوگوں کے ساتھ بہترین تعلقات کو جو ہے وہ ڈیولپ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ کو خوشی نصیب ہوتی ہے۔ اور خوشی حاصل کرنے کا ایک چھٹا نظریہ تصوف کا نظریہ ہے۔ تصوف کا نظریہ اسلامی نظریے سے ملتا ہے، کیونکہ تصوف کے اندر بھی جو فلسفی ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ اپنا تعلق اپنے اللہ کے ساتھ جوڑ لو، اپنے اللہ کے قریب ہو جاؤ، دنیاوی معاملات سے اپنے آپ کو بے نیاز کر لو، دنیاوی معاملات میں اپنے آپ کو دور کر لو۔ تو جب آپ ایسا کر لیتے ہو تو پھر آپ زندگی کے اندر خوشی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہو۔ کیونکہ مولانا جلال الدین رومی نے کہا ہے کہ اپنے اندرونی کائنات جو ہے انسان کی، اگر وہ اس کو سمجھ لے، اپنے اندر کو سمجھ لے، تو پھر اسے حقیقی خوشی اور سکون نصیب ہو جاتا ہے۔ اس لیے جب آپ خوشی حاصل کرنا چاہتے ہیں، جب آپ پرسکون رہنا چاہتے ہیں تو شکر گزاری کے عمل کو اپنا لیجئے، لوگوں کا شکریہ ادا کیجئے، سب سے پہلے اپنے اللہ کی ذات کا شکریہ ادا کیجئے، ایک فہرست بنائیے، ایک فہرست تیار کیجئے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمتیں عطا کی ہیں اور ان کا شکر ادا کیجئے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح کی اور نعمتوں سے نواز دیتا ہے۔ اپنی سوچ کو مثبت رکھیے، اپنے خیالات کو مثبت رکھیے، اپنے اندر اچھی سوچیں پیدا کیجئے، دوسرے لوگوں کے بارے میں اچھے خیالات رکھیے، تو آپ خوشی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔